बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं फैयाज राजा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। दोस्तों, बड़ी खबर है, अहम तरीन ब्रेकिंग न्यूज़। पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट का अहम तरीन इजलास, सरबराही इजलास आज होने जा रहा है। और इस सरबराही इजलास से पहले हमारे ज़राए ने इस बात का इंकशाफ किया है कि नवाज शरीफ और फजल रहमान के दरमियान एक अहम तरीन पैगाम रसानी हुई है। और ये पैगाम रसानी ये है कि इमरान खान को घर भिजवाने के लिए जनरल बाजवा से मदद ली जाए, उनसे राब्ता किया जाए। इस हवाले से तफसीलात आपके सामने इस वीडियो में रखने जा रहे हैं और आपको ये भी बताएंगे कि पीडीएम के इस सरबराही इजलास से पहले फजल रहमान और नवाज शरीफ के दरमियान लड़ाई और एक दूसरे पर हमले क्यों अरूज पर हैं। बज़ाहिर जो है वो सब अच्छा की रिपोर्ट दी जा रही है, लेकिन क्या आज के इस सरबराही इजलास के बाद पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट टूट सकती है? ये एक बहुत बड़ा सवाल है जिसका जवाब इस वीडियो में हम आपके सामने रखने जा रहे हैं। तो दोस्तों, मामला कुछ यूं है कि कल पीडीएम की स्टीयरिंग कमेटी का इजलास हुआ था और जैसा कि हमने आपको बताया कि स्टीयरिंग कमेटी के इस इजलास के अंदर कुछ तजावीज़ शाहिद खकान अब्बासी साबिक वज़ीर-ए-आज़म और नवाज लीग के रहनुमा उनकी सदारत में ये स्टीयरिंग कमेटी का इजलास हुआ और जिसमें कुछ तजावीज़ जो है वो सामने आई। बैकग्राउंड इस सारे मामले का ये है कि सितंबर 2020 में जब इमरान खान के खिलाफ ये पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट नामी जो इत्तेहाद है ये बनाया गया, तो उस वक्त इसके अंदर 11 के करीब जो सियासी जमातें हैं वो शामिल थीं। उसके बाद जनाब इसमें से पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट पीटीएम जो है वो निकल गई मौलाना फजल रहमान के साथ इख्तलाफात की वजह से। उसके बाद पीपल्स पार्टी और अवामी नेशनल पार्टी ने भी पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट को छोड़ दिया। जब जो है वो मुसलसल इत्तफाक जो है वो ना हो सका, जो है वो इख्तलाफ पाया गया पीडीएम के अंदर के इस्तीफ़े देने हैं, लॉन्ग मार्च करना है या धरना करना है, और पीपल्स पार्टी की कोर कमेटी ने जब फैसला किया कि वो फ़िलहाल इस किस्म के किसी ऑप्शन पर गौर नहीं कर रहे बल्कि वो इन हाउस तब्दीली चाहते हैं, तो उसके बाद पीपल्स पार्टी और अवामी नेशनल पार्टी को नोटिस जारी किए गए और फिर उन दोनों ने ये इत्तेहाद छोड़ दिया। उसके बाद पीडीएम में मौजूद सियासी जमातों की तादाद 8 रह गई, बाकी तो छोटी मोटी जमातें हैं, टांगे की सवारियां हैं। सिर्फ और सिर्फ 2 सियासी जमातें किसी हद तक अहमियत की हामिल हैं, एक नवाज लीग और दूसरी फजल रहमान की जमीयत उलमा इस्लाम, जिनके पास भी सिर्फ चंद गिनती की नशस्तें कौमी असम्बली के अंदर और पार्लियामेंट के अंदर मौजूद हैं। लेकिन मौलाना फजल रहमान क्योंकि मुकम्मल तौर पर यह कहा जाना चाहिए कि क्योंकि गैर मुतल्लिक हो गए थे मौजूदा पार्लियामेंट से, वो खुद भी शिकस्त खा गए थे और उनकी पार्टी को भी शिकस्त का सामना करना पड़ा, इसलिए वो हर सूरत ये चाहते थे कि इमरान खान को घर भिजवाया जाए। और उसके बाद उन्होंने नवाज लीग को इस हवाले से कायल करने की कोशिश की, लेकिन पीपल्स पार्टी और अवामी नेशनल पार्टी के छोड़ जाने के बाद मुसलसल गुज़श्ता तकरीबन जो है वो 16 माह के दौरान मुकम्मल तरीन नाकामी का सामना करना जो नाकामी है उसका सामना करना पड़ा पीडीएम को। अब इस इजलास के अंदर जो कल हुआ और जो आज होने जा रहा है सरबराही इजलास, जिसमें उन सिफारिशात की फैसलों की मंजूरी दी जाएगी, उनमें 4 अहम तरीन बातों के ऊपर गौर किया गया। जनाब, सबसे पहला मामला है इन हाउस तब्दीली का। अब एक मरतबा फिर पीपल्स पार्टी और अवामी नेशनल पार्टी वाला मौक़िफ़ इख्तियार करते हुए ये बात मुस्लिम लीग नवाज़ की जानिब से भी कही जा रही है कि अगर पीपल्स पार्टी और अवामी नेशनल पार्टी को साथ मिलाना है तो क्यों ना फिर इन हाउस तब्दीली के ऑप्शन पर ही गौर कर लिया जाए। और इन हाउस तब्दीली के ऑप्शन पर आज के इजलास में गौर किया जाएगा, जिस पर वज़ीर दफ़ा परवेज़ खटक ने यह कहा है कि कोई मई का लाल किसी किस्म का माहौल सियासी ख़राब नहीं कर सकता और ना ही इन हाउस तब्दीली लाई जा सकती है। और इमरान खान को वज़ीर-ए-आज़म से हटाना पीडीएम के लिए मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन भी है, क्योंकि हमारे पास तमाम तरह अपने नंबर्स पूरे हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर एक ही शख्स जो है वो सरबराह है जिसका नाम इमरान खान है, इसलिए इन हाउस तब्दीली का कोई चांस नहीं है। इसके साथ साथ पीडीएम इस बात का फैसला करेगी कि लॉन्ग मार्च और धरने की तरफ जाने से पहले जो इस्तीफ़ों का ऑप्शन है उसके ऊपर वो गौर कर रही है, लेकिन इस्तीफ़ों के ऑप्शन के हवाले से नवाज लीग ने जमीयत उलमा इस्लाम को यह वाज़ेह तौर पर कह दिया है कि अगर पीपल्स पार्टी और अवामी नेशनल पार्टी और दीगर जो सियासी जमातें हैं वो अगर इस्तीफ़े नहीं देती पार्लियामेंट के अंदर, तो फिर जो तहरीक इंसाफ है वो अहम तरीन बिल जो हैं वो अपने पास करवा सकती है। और यही कहना है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का भी। जब भी उन्होंने मैसेज दिया था शहबाज शरीफ को और मरियम नवाज को पीछे किया गया, आज के इजलास में भी वो शिरकत नहीं कर रही, अपने बेटे की वलीमे का बहाना बनाकर शहबाज शरीफ इसके अंदर शिरकत कर रहे हैं इत्तलात के मुताबिक, और नवाज शरीफ जो है वो वीडियो लिंक के जरिए शिरकत करेंगे। मरियम नवाज की शिरकत के हवाले से सरेदस्त इत्तलात मौजूद नहीं है और उस वक्त शहबाज शरीफ को इसीलिए आगे किया गया कि मरियम नवाज के बयानिए को पीछे हटाया जाए, क्योंकि मौलाना फजल रहमान और मरियम नवाज मिलकर एक ऐसी खिचड़ी बना रहे थे जो कि पीडीएम के अंदर मौजूद दीगर जमातों को हजम नहीं हो रही थी। और शहबाज शरीफ को भी
یہی میسیج دیا گیا پیپلز پارٹی کی جانب سے کہ اگر آپ ان ہاؤس تبدیلی چاہتے ہیں تو ہم آپ کا ساتھ دینے کے لیے تیار ہیں، لیکن اس وقت کی اطلاعات کے مطابق نون لیگ بشمول مریم نواز اور نواز شریف ان ہاؤس تبدیلی کے حوالے سے کسی طریقے سے انٹرسٹڈ نہیں تھے، اور استعفوں کے معاملے کے اوپر بھی بات آگے بنتی ہوئی نظر نہیں آ رہی، کیونکہ نواز لیگ پیپلز پارٹی اور عوامی نیشنل پارٹی کے بغیر اب کسی طور استعفے دینے کے لیے تیار نہیں ہے، جس نے مولانا فضل الرحمان کے غصے کو عروج پر پہنچا دیا ہے۔ اور اطلاعات کے مطابق اس سے پہلے جو دونوں کے درمیان کنورسیشن ہوئی یا دونوں کے جو قریبی لوگ ہیں ان کی جانب سے ایک دوسرے کی پارٹی پر تابڑ توڑ حملے کیے گئے، اور ان حملوں کے اندر یہ کہا گیا کہ اگر اس سے پہلے ہی ہماری بات مان لی جاتی، مولانا فضل الرحمان کا یہ دعویٰ تھا کہ ہماری بات مان لی جاتی، اور بات ماننے سے ان کی مراد یہ تھی کہ ملک میں امن و امان کی صورتحال خراب کی جائے، پورے ملک کے اندر جو ہے وہ جلسے جلوس کیے جائیں، احتجاجی تحریک کی جائے، لانگ مارچ کی جانب بڑھا جائے، دھرنا دیا جائے اسلام آباد کے اندر، اور اس کے بعد پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کو اس بات پر مجبور کیا جائے ملک میں امن و امان کی صورتحال خراب کر کے کہ کسی طریقے سے وہ ثالثی کا کردار ادا کرنے کے لیے آگے بڑھیں، اور اس کے بعد پھر عمران خان کو دباؤ ڈال کر گھر بھجوانے پر مجبور کیا جا سکے۔ لیکن دال گلتی ہوئی نظر نہیں آ رہی کہ کوئی استعفوں کے معاملے پر بھی اختلافات ہیں، اور اب ایک اور آپشن جس کے اوپر غور کرنے جا رہے ہیں وہ جناب یہ ہے کہ لانگ مارچ اور دھرنے سے پہلے چاروں صوبوں کے اندر احتجاجی کنونشن منعقد کیے جائیں۔ ماضی میں بھی اس حوالے سے پی ڈی ایم چاروں صوبوں میں انہوں نے جلسے جلوس کرنے کی کوشش کی، ریلیاں نکالنے کی کوشش کی، احتجاجی مظاہرے کرنے کی کوشش کی، لیکن مکمل طور پر ناکامی کا سامنا کرنا پڑا پی ڈی ایم کو، اور عوام کو عمران خان کے خلاف وہ سڑکوں پر نہیں نکال سکے۔ اس دفعہ چاروں صوبوں میں احتجاجی کنونشن کرنے کے بعد ان کا یہ دعویٰ ہے کہ وہ جو ہے وہ عوام کو بڑی تعداد میں باہر نکال سکتے ہیں۔ اس کے بعد پھر چاروں صوبوں میں کنونشن کرنے کے بعد لانگ مارچ کرنے کے اوپر جو ہے وہ غور کیا جا سکتا ہے آج کے اجلاس کے اندر، اور لانگ مارچ کے بعد پھر اسلام آباد میں ایک طویل ترین دھرنے کے حوالے سے ایک آپشن پی ڈی ایم اس کے اوپر غور کرے گی۔ لیکن دیکھنا یہ ہے کہ آج کے اس سربراہی اجلاس میں اگر ان چیزوں پر فیصلے نہیں ہوتے، اگر مولانا فضل الرحمان کو واضح اور صاف جواب نواز لیگ کی جانب سے نہیں ملتا، تو کیا مولانا فضل الرحمان پی ڈی ایم کی سربراہی چھوڑ دیں گے؟ کیونکہ گزشتہ کافی عرصے سے وہ جمعیت علماء اسلام کے پلیٹ فارم سے سیاست کرنے کی بجائے پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے سیاست کر رہے ہیں، ان کو سربراہ بنایا گیا ہے، لالی پاپ ان کے ہاتھ میں تھمایا گیا ہے، لیکن ابھی تک کسی بھی قسم کی کوئی کامیابی انہیں حاصل نہیں ہو سکی۔ اور اب اس بات کی اطلاعات ہیں کہ مولانا فضل الرحمان اور نواز شریف کے درمیان شدید اختلافات پیدا ہونے کے بعد، کیونکہ مولانا اس سے پہلے دسمبر میں لانگ مارچ کی بات کر رہے تھے، اس سے پہلے انہوں نے 2-3 تاریخ دی لانگ مارچ کے حوالے سے، لیکن اتفاق نہیں ہو سکا، اور اب یہ اطلاعات ہیں کہ نواز لیگ کی جانب سے مولانا فضل الرحمان کو یہ کہا گیا کہ موسم کیونکہ اسلام آباد کے اندر ٹھنڈا ہے دسمبر، جنوری اور فروری میں، اس لیے اس لانگ مارچ کو جو ہے وہ آگے کی جانب بڑھایا جائے۔ مارچ کے مہینے میں مولانا فضل الرحمان کے جو ذرائع ہیں انہوں نے یہ انکشاف کیا کہ انہوں نے نواز شریف کو اس بات پر قائل کرنے کی کوشش کی کہ اس سے پہلے جب ایک تاثر تھا کہ سول اور ملٹری ریلیشن شپ میں کچھ گڑبڑ ہے یا اختلافات ہیں، وہ وقت آپ نے ضائع کیا، اب آپ ایک مرتبہ پھر جو ہے وہ جنرل باجوہ سے مدد حاصل کرنے کی کوشش کریں، جس کے جواب میں نواز شریف کے قریبی ذرائع نے انہیں کہا کہ اس قسم کی کوشش جو ہے وہ کچھ ذرائع کے ذریعے کی جا چکی ہے، اور جو ہے وہ انڈائریکٹ رابطے کرنے کی کوشش کی گئی ہے، لیکن آگے سے صاف جواب دے دیا گیا ہے کہ پاکستانی اسٹیبلشمنٹ، پاکستان کے سیکیورٹی ادارے مکمل طور پر پاکستان کی منتخب آئینی اور جمہوری حکومت کے ساتھ کھڑے ہیں، اور وہ کسی طور پر سیاست میں اپنے آپ کو ملوث نہیں کریں گے۔ یہ سیاسی جماعتوں کے اپنے معاملات ہیں، آپ ان معاملات کو خود دیکھیں۔ ہاں، ملک کے اندر خدا نخواستہ اگر امن و امان کی صورتحال خراب کرنے کی کوشش کی گئی تو پاکستان کے تمام تر ادارے پاکستان کی منتخب آئینی، قانونی اور جمہوری حکومت کے ساتھ کھڑے ہیں، عمران خان کے پیچھے کھڑے ہیں، اور ملک میں امن و امان کی صورتحال خراب کرنے والے عناصر کو سختی سے کچل دیا جائے گا۔ یہ بات نواز شریف کے قریبی ذرائع نے مولانا فضل الرحمان کے قریبی ذرائع تک پہنچا دی ہے کہ نہ صرف انکار کر دیا گیا ہے بلکہ یہ بھی کہا گیا ہے کہ وہ مکمل طور پر جو پاکستانی اسٹیبلشمنٹ اور پاکستان کے سیکیورٹی ادارے ہیں وہ پاکستان کی آئینی منتخب جمہوری حکومت اور منتخب وزیر اعظم عمران خان کے پیچھے کھڑے ہیں، جس کے بعد پی ڈی ایم کی صفوں کے اندر شدید ترین بے چینی ہے۔ مولانا فضل الرحمان کی یہ خواہش تھی کہ کسی طریقے سے پاکستان کی سب سے بڑی عدالت سپریم کورٹ میں نئے چیف جسٹس کی تعیناتی سے پہلے جو ہے دسمبر اور جنوری کے مہینے میں ماحول اس قدر خراب کر دیا جائے کہ اسموک سکرین بنا کر امن و امان کی صورتحال خراب کر کے کسی نہ کسی طریقے سے عدالت کے ذریعے یا اسٹیبلشمنٹ کے ذریعے کچھ اس قسم کا انٹرفیئر کیا جائے حکومت کے معاملات کے اندر کہ کسی نہ کسی طریقے سے عمران خان کو گھر بھجوایا جائے، لیکن سر دست ابھی تک ان تمام تر چالوں میں، تمام تر سازشوں میں پی ڈی ایم کو مکمل طور پر ناکام ہونا پڑ رہا ہے، اور آج کا یہ اجلاس فیصلہ کر دے گا کہ پی ڈی ایم کا آنے والا مستقبل کیا ہوگا۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، ویڈیو کے فیڈ بیک کے طور پر کمنٹ ضرور کیجیے گا۔
بہت جلد آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے۔ اللہ نے کے بعد۔